बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज 19 अक्टूबर बरोज़ हफ्ता शाम के 7 बज रहे हैं जी। वैसे तो वीकेंड है और मुझे इस वीकेंड पे हुकूमत के तमाम जिसे कहते हैं ना ब्लफ गेम्स के बावजूद हुकूमत का एंड मुझे बहुत ज़्यादा वीक नज़र आ रहा है। और स्पेशली साइनी तरमीम के हवाले से आज की तारीख में तो बहुत ही ज़्यादा हालत अजीब सी है। यानी बिलावल साहब की वो बुखलाहट भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस तो वो तो थी, लेकिन हकीकत ये है कि इमरान खान साहब ने ना गेम पलटी है। बस इससे एक मुलाकात थी जो इन्होंने अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार दी जी। इमरान खान साहब से करा दी मुलाकात। तो ये ना कराते ना तो कुछ भी कर लेते। लेकिन जी हाँ, इमरान खान साहब से जो मुलाकात है वाकई उसने तमाम मामले, इवन मौलाना साहब की पार्टी के अंदर जो है अक्सरियत पार्लियामेंटेरियंस वो इमरान खान साहब चेक में बात करना शुरू हो गए हैं। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुसव्वदे से मुतालिक बात करना शुरू हो गए हैं। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ को कहते हैं कि भाई मौलाना साहब और बाकी टीआई का मौक़िफ़ चलेगा तो बात आगे बढ़ाई जा सके। बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं। और फिर जो मुलाकात हुई इमरान खान साहब की अपने लोगों से, और टीवी पे जेल जराए कह के जो जा रही है उसमें से किसी खबर का आपने यकीन नहीं करना। जेल भी उनकी, जराए भी उनके अपने। वो तो अजीबो गरीब चीजें बता रहे हो, आपने कत्तई उस पर बिलीव नहीं करना। वो पूरा प्लेस है, सारी टीवी स्क्रीन पर एक साथ बीपर शुरू हुए हैं। वो हुक्म है कि आपने ये बात करनी है। असल चीजें मैं आपके सामने रखूं सर। कहानी दिलचस्प हो गई जी। और इमरान खान साहब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लॉन्ग अवेटेड मुलाकात थी। 16 दिन बाद वो खत्म हुई और वो मुलाकात खत्म हो गई। फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस बारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मौलाना फजल रहमान साहब के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, अलहदा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, क्योंकि जाहिर बात है 16 दिन बाद ये मुलाकात थी। इमरान खान साहब से मुलाकात की पूरी रुदात थी। 16 दिन में इमरान खान साहब के साथ हुआ क्या, जो खबरें थी, जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, और जिस जिस किस्म का जेल में सलूक था, सब चीज़ों से आगाह करना था और सब बताना था। तो मौलाना फजल रहमान साहब के पास उस वक्त बिलावल भुट्टो साहब बैठे हुए थे। तो इन्होंने पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फ़ौरन कोई वक्त कम था, इन्होंने जब सब चीज़ें बतानी इसी वक्त से पहले पहले तमाम चीज़ें। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो पहला हिस्सा था वो इमरान खान साहब ने जेल में होने वाले सलूक का था जी। वहाँ वो खबरें दुरुस्त है जी। और बैरिस्टर गौहर साहब जो चेयरमैन है वो बताते हैं कि इमरान खान साहब से क्या सलूक हुआ। 5 दिन से इमरान खान साहब के सेल की बिजली बंद है। 5 दिन से, यानी 19 से 14 तारीख से बिजली बंद है जी इमरान खान साहब की। और 15 तारीख को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दी हुई थी। जो 14 तारीख से ब्लैकआउट कर दिया था इमरान खान साहब को, यानी 13 तारीख की रात से। और 2 हफ्ते से इमरान खान साहब को कोई अखबार नहीं दिया गया। तो एचसीओ कॉन्फ्रेंस में तमाम चीज़ों से वैसे ही इमरान खान साहब को ब्लैकआउट रखा गया था। और वैसे भी पीटीवी आता है इमरान खान साहब को, तो टीवी से कोई टिकट शिकट शायद कोई अंदाज़ा बंदाज़ा भी हो, तो उन्होंने कहा नहीं, बिजली बंद कर दे, ये तमाम चीज़ें। और उन्होंने कहा टीवी डेफिनेटली बिजली थी तो नहीं देख सकते थे। उन्होंने कहा वर्जिश भी कई दिनों से उन्होंने नहीं की। और इमरान खान साहब कह रहे हैं कि इस हालत में मैं 100 साल भी जेल में रह सकता हूँ। जिस हालत में मुझे इस वक्त रखा गया ना, मैं 100 साल भी जेल में रह सकता हूँ बैरिस्टर गौहर के मुताबिक। और असल सूरत हाल उन्होंने सारी बताई। असल मकसद जो था इमरान खान साहब को वो यही था कि एससीओ कॉन्फ्रेंस के मौके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एहतजाज थे उनसे इमरान खान साहब को बेखबर रखना था, ताकि कहीं ना किसी तरीके से कोई स्ट्रेटजी सामने ना आ जाए, ना बनाई जा सके। तो फिर इमरान खान साहब दूसरे से में वो आइनी तरमीम वाला मुसव्वदा था जिसके लिए गए थे ये तमाम अफराद। तो इमरान खान साहब ने कहा मुझे तो पता ही नहीं है आइनी तरमीम का क्या मामला चल रहा है इतने दिनों से। तो बैरिस्टर गौहर के मुताबिक इमरान खान साहब ने कहा कि ये एक हसास मामला है, तरमीम पर फौरी फैसला नहीं कर सकते। मौलाना फजल रहमान साहब का शुक्रिया और उनके रवैये का शुक्रिया अदा करता हूँ। इमरान खान साहब ने कहा कि ख़ास कर उन्हें बताइएगा कि मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। उनका किरदार को बहुत अच्छे अल्फाज में इमरान खान साहब ने सराहा और साथ हिदायत की बैरिस्टर गौहर को कि आपने मौलाना साहब के साथ मज़ीद इंगेजमेंट रखनी है, मुशावरत मौलाना के साथ मिल के ही आगे बढ़ाएँ। इमरान खान साहब ने यह कहा कि मज़ीद मुशावरत के लिए अली अमीन गंडापुर, जी हाँ, अली अमीन गंडापुर, मलिक अहमद बशर, शिबली फराज और उमर अयूब को भी शामिल करें, उनको मेरे पास मुलाकात के लिए भेजें। तो बैरिस्टर गौहर ने कहा कल उम्मीद है कि हम इन चारों को इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए भेजेंगे। मलिक अहमद बशर, शिबली फराज, अली अमीन गंडापुर और उमर अयूब साहब, ये आपने जहन में रखना है। इन तमाम अफराद की ड्यूटी से एहतजाज के हवाले से भी लगी थी। अब देखते हैं इमरान खान साहब इनसे क्या बात करते हैं। बहरहाल इमरान खान साहब ने कहा ये लोग यानी काबिल एतबार लोग हैं ना सब फैजम बात, तो एक मौक़िफ़ उनसे भी लेना चाह रहे होंगे। बहरहाल इमरान खान साहब जेयूआई के साथ, मौलाना साहब के साथ चलना चाह रहे हैं। और वैसे ख्वाहिश दोनों की है, चाहे मौलाना फजल रहमान साहब हो या इमरान खान साहब हो या पीटीआई हो, कि 25 अक्टूबर के बाद, इस 25 अक्टूबर क्रॉस किया जाए सानी तरमीम के लिए, जो गैर ज़रूरी है जानी कैफियत और जिससे मुतल्लिक बिलावल साहब का ये कहना है
کہ براڈ قسم کی میں کروا دوں گا، 2/3 میجورٹی لے کے آئینی ترمیم کروا دوں گا، پھر ہمیں جمہوریت کے حوالے سے جو مارشل اللہ شمسا کی دھمکیاں اور جو خاص ایک پھرتیاں جو ہے نا، ایک سائیکوٹک وے میں حکومت جو اس ٹائم لائن کو میٹ کرنا چاہ رہی ہے، تو ذرا وہ غیر ضروری جلدی بھی ہے، تو چاہ یہ دونوں نے کہ 25 کے بعد تسلی سے ذرا اس پہ بات کی جا سکے۔ یہاں تو یہ پوزیشن ہے۔ پھر کیا ہوا جی، دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف فورن پریس کانفرنس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس پہنچی، تو لیکن وہاں عمران خان صاحب کے تک فیصلہ پہنچایا جا سکے، مولانا فضل الرحمان صاحب کو، عمران خان صاحب کا پیغام مولانا فضل الرحمان صاحب کو پہنچایا جا سکے، تو مگر وہاں بلاول بھٹو اور مولانا فضل الرحمان کی ملاقات جاری تھی، اور پھر پریس کانفرنس کی، بلاول صاحب کی طبیعت بھی بتا رہی تھی کہ ان کے فیشل ایکسپریشنز بھی بتا رہے تھے کہ نہیں، کنٹرول ان کے ہاتھ سے چھوٹتا ہے پھر واپس آتا ہے، لائک یہ والی پوزیشن تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب حتمی طور پر مان چکے ہیں آئینی ترمیم پر پیپلز پارٹی کو، یعنی وہ حتمی طور پر مان چکے ہیں، اور آئینی ترمیم پر پیپلز پارٹی جے یو آئی میں 100% اتفاق ہو جائے۔ میں نے کہا بہت سی چیزیں بلف پہ چل رہی ہیں اب تک، نہیں تو یہ 15 ستمبر کو ہی ہو چکا ہوتا آئینی ترمیم۔ تو آج ملاقات میں مولانا سے درخواست کی ہے کہ پارلیمنٹ میں آپ ہمارا مسودہ خود پیش کریں، اور اس پر جے یو ترجمان نے کہا کہ پی ٹی آئی سے مشاورت کا مولانا صاحب نے وقت مانگا ہے، بلاول صاحب کو کہا ہے کہ ہمیں پی ٹی آئی سے مشاورت کرنے دیں کہ کیا پوزیشن ہے۔ پی ٹی آئی کا وقت ملاقات کی آ رہا ہے، پھر وہ ملاقات ہوئی جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں وہ جاری تھی، تو دیکھتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب پی ٹی آئی کو لے کر چلتے ہیں، اگر پہ لے کر چلتے ہیں تو بعد منڈے تک جائے گی، سوموار تک جائے گی، اگر نہیں تو پھر آج ہی کسی نہ کسی ایوان سے پارلیمنٹ ترمیم کا مسودہ پیش کرے گا، کیونکہ ایک بار پھر سے جو وفاقی کابینہ کا اجلاس ہے وہ بھی پوسٹ پون ہو گیا، سینٹ کو بھی پوسٹ پون کر دیا گیا، مسلسل ٹائم بدلتا جا رہا ہے، یہ رات 12 1 بجے تک اس کو کھینچنے کے پلان میں ہے۔ اور بلاول بھٹو صاحب نے یہ بھی کہا ہے، اب آپ حالت چیک کریں بھائی، تمہارا گیا کیا ہے، کیا چیز ہے، انگلی کس ہیوی چیز کے اندر آئی ہوئی آپ کی، جس سے آپ کی سسکاریاں نکلے۔ بلاول صاحب نے آج پھر کل بھی کہا ہمارے صبر کا بہت امتحان ہو گیا، بس اب ہم اس سے زیادہ صبر نہیں کریں گے، اگر پاکستان تحریک انصاف کے بغیر ہوتا ہے تو قصور آئینی ترمیم کا مسودہ پاس، تو قصور پی ٹی آئی کا ہوگا، ہمارا نہیں ہوگا۔ تو بلاول صاحب کو اس حد تک، جی ہاں، بہت زیادہ نہیں تشویش تو اب تو کنفرم کری ہوگی نا کہ یہ معاملہ پرسن اسپیسیفک ہے، ابھی آگے آپ کو بتا رہا ہوں، اب تو منہ سے کہہ بھی دیا کہ نو مور جسٹس منصور علی شاہ صاحب، ایک حصہ ہے ہی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے خلاف، کہہ دیا جی گورنمنٹ نے، اور کوئی گورنمنٹ کے سب سے تگڑے بندے نے کہہ دیا، تو یہاں یہ پوزیشن اس حوالے سے جے یو آئی یہ جو پارٹی ہے، یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے جو اندرونی صورتحال ہے اس سے متعلق بھی خبریں بڑی زبردست آئی ہیں۔ جے یو آئی کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں نا، ادھر سینٹ کے 13 ہیں تقریباً، سینٹ اور قومی اسمبلی ملا کے، تو ان کی اکثریت نے آئینی ترمیم پر حکومتی اتحادیوں کے مسودے پر مخالفت کی ہے۔ انہوں نے کہا موجودہ حکومتی مسودہ بھی قابل قبول نہیں ہے، اگر مسودہ ہمارا اور پاکستان تحریک انصاف کا مشترکہ مسودہ آتا ہے اور وہ مانے تو ٹھیک ہے، یہاں تک اندر بات ہوئی ہے، اور 13 میں سے کہا جاتا ہے 12 افراد نے یہ بات کی ہے، اور مولانا صاحب کو کہا ہے کہ فیصلے کا حق آپ کا ہے، ہم نے آپ کو اپنی اختلاف رائے بھی بتا دی، اور فیصلے کا حق مولانا صاحب کو دے دیا گیا ہے۔ تو صرف نور عالم خان صاحب یاد ہے نا آپ کو، جی ہاں، ان کو پورا پلیس کرایا گیا تھا جے یو آئی کے اندر سے، جس صاحب نے ہی سب سے پہلے یہ آئینی مسودہ ایز اے وہ کیا کہتے ہیں وہ ممبر ڈے پہ، آزاد ممبر ڈے پہ انہوں نے جب پیش کیا تھا، پرائیویٹ ڈے پہ پیش کیا تھا، پرائیویٹ ممبر ڈے پہ پیش کیا تھا، تو سب چیزیں تو بھائی اور آپ کے سامنے آئی ہیں۔ مطلب 13 انہوں نے کہا، نور عالم نے، کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کہ ہم مخالفت کرتے ہیں کیونکہ پی ٹی آئی ہمارا مقابلہ ہے، اس کے ساتھ ہمیں نہیں چلنا چاہیے، باقی 13 میں سے 12 نے پی ٹی آئی کے ساتھ چلنے کی بات کی ہے۔ جی وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب جی بیک اینڈ پہ کچھ نہیں، خبریں تو رکھی رہوں کہ کام ہم تو ان کو کچھ بھی نہیں کر رہے نا آج کل، اس چیز پہ سارا کام تو بیسکلی بلاول صاحب کر رہے ہیں۔ انہوں نے بہت اہم بات کی اور اشارہ بھی دے دیا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے متعلق کیا ذہن ہے، اشارہ کیا دیا، سب کچھ بتا دیا۔ وہ کہتے ہیں ایک تو میرا حساب کمزور ہے لیکن ہمارے نمبرز پورے ہیں، آج شام تک کوشش ہوگی، اگر اپوزیشن مان گئی تو ٹھیک ہے، ورنہ آگے بڑھیں گے، ترمیم بتائے گی کہ جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یعنی نون لیگ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو نہیں چاہتی، پیپلز پارٹی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو ایز اے چیف جسٹس نہیں بنانا چاہتی۔ میں نے کہا تھا کہ پرسن اسپیسیفک یہ آئینی ترمیم ہے، یہ ملک کی ضرورت والی آئینی ترمیم نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو بیسک انہی کے لیے تو مطلب عزائم بتا دی ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب ہی اصل وہ ٹارگٹ ہے جس کے لیے
آئین کی ان ترامیم میں جو سپریم کورٹ سے حوالے سے، چیف جسٹس کی حوالے سے اور ان کی تعیناتی کے حوالے سے جتنا بھی کچھ ہو رہا ہے نا، یہ صرف اور صرف جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی شکل دیکھ کے ان کو کون سا فرشتہ نظر آتا ہے؟ جی ہاں، وہ والا فرشتہ ان کو نظر آ رہا ہے۔ ادھر پلان بی تیار ہے، اور پلان بی سے متعلق آپ کو میں بتاؤں تو الیکشن کمیشن کا عملہ جو ہے وہ آج چھٹی، اور چھٹی والے دن بھی اس کو بلایا گیا ہے، اس وقت موجود ہے۔ یا کچھ نہیں ہوا تو الیکشن کمیشن کے ممبران کو بھی کسی وقت طلب کیا جا سکتا ہے، تاکہ حکومت کو اگر آکسیجن دینی ہو تو نوٹیفیکیشن ڈال کے ان کے جو مخصوص نشستیں ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، جس کا حکم سپریم کورٹ نے کہا کہ اب کوئی چکر بھی نہیں ہے کہ آپ اس پہ ریٹرو رسپیکٹو کے طور پہ آپ عمل بھی نہیں کر سکتے، جو کہا ہے بس دیں، اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیں، تو پھر تبھی تو بروٹ میجورٹی جو کہا تھا بلاول صاحب نے، تو تبھی تو پوری ہوگی۔ سر ادھر یہ پلان بی بھی ہے، لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔